अस्सलाम वालेकुम टू ऑल व्यूअर्स। इस एपिसोड को शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दें और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। इस एपिसोड में आप देखेंगे सुंगुरतकीन हैमा खातून से कहता है, जब तक हम कोरकुतबे के कातिल का पता नहीं लगा लेते तब तक हम कोई गम नहीं मनाएंगे। इसी दौरान वहाँ अर्तुगरुल आ जाते हैं। फिर हैमा खातून कहती हैं, एक तरफ मेरे भाई की लाश पड़ी है और एक तरफ सैलजान के अल्फाज हैं और दूसरी तरफ हमारे खैमे से मोहर चोरी करने वाले को हम अभी तक नहीं पहचान सके। इन सब मुश्किलात से हम कैसे निकल पाएंगे। इस पर अर्तुगरुल कहते हैं, हम हार नहीं मानेंगे वालिदा, पहले हम कोरकुतबे को दफना लेंगे, उसके बाद हम इन सब मसलों को भी हल कर लेंगे। इसके बाद अब्दुर्रहमान वहाँ आता है और बताता है कि अर्तुगरुल से मिलना चाहते हैं। हैमा खातून कहती हैं, उनको अंदर भेजो। फिर अर्तुगरुल अंदर आकर बताते हैं कि मैंने गुमुश्तकीन और तुगदिकीन की बातें सुनी हैं और वो जनाजे के फ़ौरन बाद अदालत लगाने की बात कर रहे थे। अर्तुगरुल कहते हैं, गुमुश्तकीन बानो चुचक को सज़ा देकर जल्द से जल्द मरवाना चाहता है ताकि कत्ल और मोहर के दोनों मामलात ख़त्म हो जाएं। हैमा खातून कहती हैं, अगर वो ऐसा करना चाहता है तो तुम उसे कैसे रोकोगे। अर्तुगरुल कहते हैं, हम जनाजे के बाद तुगदिकीन से बात करेंगे और उसे मनाएंगे कि तुम सबसे पहले दुदुर्गा कबीले के सरदार बन जाओ। हैमा खातून कहती हैं, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, अदालत तो कल ही लगने वाली है। अर्तुगरुल कहते हैं, लेकिन इससे पहले एक लंबी रात है वालिदा, बानो चुचक को बचाने के लिए हमारे लिए काफ़ी है। दूसरी तरफ गुमुश्तकीन आयतुल से कहता है, तुम बहुत बहादुर औरत हो, तुम अपनी जान की कुर्बानी देने से भी पीछे नहीं हटी। आयतुल कहती है, जब तक बानो चुचक जिंदा है तब तक हमारा मकसद पूरा नहीं हो सकता। गुमुश्तकीन कहता है, तुम परेशान मत हो, मैं आज फ़ौरन जनाजे के बाद जिरगे का इंतज़ाम करने वाला हूँ। दूसरी तरफ अर्तुगरुल से पूछते हैं, सैलजान ने एक बूढ़ी औरत के बारे में बताया है जो कबीले के बाहर मुर्दा पाई गई थी, वो औरत कौन थी, क्या आप उसके बारे में कुछ जानते हैं। अर्तुगरुल कहते हैं, जब मैं इस कबीले में आया था तो वो मुझसे पहले इस कबीले में हकीम थी, उसके बाद कोरकुतबे ने ये जिम्मेदारी मुझे सौंप दी थी। अर्तुगरुल कहते हैं, तो फिर उसे ये भी पता होगा कि जहर कैसे तैयार किया जाता है। अर्तुगरुल कहते हैं, जी हाँ, उसे ज़रूर पता होगा। अर्तुगरुल कहते हैं, इसका मतलब ये है कि दोनों खातून और कोरकुतबे को एक ही जहर से मारा गया है और आयतुल ने उस बूढ़ी औरत को इसी वजह से मार दिया ताकि उसका राज फाश ना हो सके। लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूंगा, मैं इनको ये राज लेकर खबर में जाने नहीं दूंगा और बानो चुचक के साथ ज़रूर इंसाफ होगा। दूसरी तरफ दुआन अपने खैमे में बहुत परेशान होता है और कहता है, वो लोग बानो को मार देंगे, मैं उसे बचाने के लिए जा रहा हूँ। फिर तुर्गुत उसे रोक लेता है और कहता है, अर्तुगरुल भाई के पास ज़रूर इस मसले का कोई हल होगा। इतने में अर्तुगरुल वहाँ पहुँचते हैं और दुआन से कहते हैं, क्या तुम हर चीज़ हारने के लिए तैयार हो दुआन। दुआन कहता है, हाँ भाई, मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ। अर्तुगरुल कहते हैं, तो आज रात तुमने बानो चुचक को जेल से भगाना है। ये सुनकर दुआन खुश हो जाता है। फिर अर्तुगरुल कहते हैं, तुमने एक शरबत लेकर वहाँ जाना है जिसमें अर्तुगरुल ने नींद की दवा मिलाई हुई है। तुमने सिपाहियों से कहना है कि तुमने ये शरबत बानो चुचक के लिए लाया है और वो तुम्हें अंदर जाने नहीं देंगे। फिर तुमने वो शरबत सिपाहियों को दे देना है और उनके सो जाने का इंतज़ार करना है और याद रखो, इस काम में खून नहीं बहना चाहिए। दुआन कहता है, मैं समझ गया भाई, इस सर्दी में उस गर्म शरबत को कोई मना नहीं कर सकता। अर्तुगरुल कहते हैं, तुर्गुत और बमसी इस दौरान नज़र रखेंगे कि कोई तुम्हारा पीछा तो नहीं कर रहा। इसके बाद बानो चुचक को भगाकर तुम कुर्तबोगजी के मुकाम पर जाओगे और मेरे अगले पैगाम का इंतज़ार करना। इसके बाद सब लोग अपने काम पर वहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद कोरकुतबे को दफनाने के लिए कब्रिस्तान में लाया जाता है। दफनाने के बाद सब लोग उनके लिए दुआ मांगते हैं और फिर वापस कबीले में चले जाते हैं। दूसरी तरफ सैलजान और हलीमा एक खैमे में बैठी होती हैं। सैलजान हलीमा से कहती हैं, अब इनका सच सबके सामने आ चुका है। हलीमा कहती हैं, शायद अब मैं इसीलिए इनसे डरती हूँ क्योंकि ये सब लोग अर्तुगरुल के खिलाफ हो चुके हैं। इसी दौरान वहाँ गुंजकुल आ जाती है और सैलजान से कहती है, क्या तुम्हें मिल गया है जो तुम चाहती थी। सैलजान कहती है, हाँ मिल गया, लेकिन मैं तभी चैन से बैठूंगी जब सब कुछ सामने आ जाएगा, फिर तुम्हें छुपने की कोई जगह नहीं मिलेगी। गुंजकुल कहती है, क्या कोई है जो तुम्हारी बातों पर यकीन करेगा और आखिर में तुम्हें ही शिकस्त मिलेगी। सैलजान कहती है, मुझे खुशी इस बात की है कि तुम अब कोई मक्कारियाँ नहीं कर पाओगी और अब तुम ये सब करने के काबिल नहीं रहोगी और अब देखना ये है कि अब तुम अपने ही मंसूबों से कैसे बच सकती हो। गुंजकुल कहती है, देखते हैं जब तुम्हारे माजी के गुनाह सबके सामने आएंगे तो तुम क्या करोगी। तुम्हारे बहन भाइयों का खून तुम्हारे हाथों में है।
یہ سن کر سیلجان غصے میں آ جاتی ہے، لیکن حلیمہ اسے روک لیتی ہے اور گنجگل وہاں سے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف گوکچے آیترن کو پکڑ کر باہر لاتی ہے۔ اسی دوران ہیما خاتون بھی وہاں آتی ہیں اور ان سے کورکتبے کی موت کا افسوس کرتے ہیں۔ پھر وہ سب لوگ بیٹھ جاتے ہیں اور ہیما خاتون تغدقین سے کہتی ہیں، اپنے قبیلے کو ایک دن کے لیے بھی اکیلا مت چھوڑنا اور تم فوراً قبیلے کے نئے سردار بن جاؤ۔ آیترن کہتی ہے، جس نے ہمارے سردار کو قتل کیا ہے پہلے اسے سزا ملنی چاہیے۔ ہیما خاتون کہتی ہیں، سزا کا فیصلہ اس قبیلے کے نئے سردار بننے والے کو کرنا چاہیے۔ ارطغرل کہتے ہیں، قبیلے کا سردار ہی لوگوں کا صحیح فیصلہ کر سکتا ہے۔ پھر تغدقین کہتا ہے، ہیما خاتون اور ارطغرل صحیح کہہ رہے ہیں، ہمارے قبیلے کے لوگ مجھ سے انصاف چاہتے ہیں۔ قبیلے کے لوگوں کو ایک رات کے لیے بھی بنا سردار کے چھوڑنا ہماری روایات کے خلاف ہے۔ پھر گنجگل وہاں سے اٹھ کر سیتا گمشتگین کے پاس جاتی ہے اور اسے تغدقین کے فیصلے کے بارے میں بتاتی ہے۔ گمشتگین کہتا ہے، تم پریشان مت ہو، ارطغرل عدالت کو کل پر چھوڑنا چاہتا ہے، اس کا مطلب اس کے ذہن میں کچھ منصوبے چل رہے ہیں، اس لیے مجھے ارطغرل اور اس کے ساتھیوں پر نظر رکھنی ہوگی۔ اسی دوران وہاں گندگدو آتا ہے اور گمشتگین اسے بتاتا ہے کہ ارطغرل اور ہیما خاتون نے عدالت کو کل تک ملتوی کر دیا ہے۔ اس کے بعد گندگدو ارطغرل کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے، میں نے سنا ہے کہ تم نے عدالت کے فیصلے کو کل تک ملتوی کر دیا ہے۔ ارطغرل کہتے ہیں، یہ مسئلہ ریاست کا مسئلہ نہیں ہے بھائی، یہ ہمارے قبیلے کا مسئلہ ہے۔ گندگدو کہتا ہے، کچھ غلط کرنے کی کوشش مت کرنا، سپاہیوں کا کمانڈر ہونے کے ناطے تمہارے ہر قدم پر میری نظر ہوگی۔ ارطغرل کہتے ہیں، قبیلے کے نئے سردار کو ہی اس کا فیصلہ کرنا چاہیے، اس لیے ہم نے تغدقین کو سردار بننے کا مشورہ دیا ہے۔ دوسری طرف گمشتگین بواج الب کو اپنے خیمے میں بلاتا ہے اور کہتا ہے، اس مشکل وقت میں ہمیں تغدقین کی ہر مدد کرنی چاہیے۔ بواج کہتا ہے، میں ان کے لیے اپنی جان قربان کرنے کو بھی تیار ہوں۔ پھر گمشتگین اسے کہتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ ارطغرل کچھ غلط کرنے والا ہے، اس لیے تم اپنے کچھ سپاہیوں کے ساتھ ارطغرل اور اس کے سپاہیوں پر نظر رکھنا۔ دوسری طرف ارطغرل اور سنگرتگین ہیما خاتون کے پاس بیٹھے ہوتے ہیں۔ ارطغرل کہتے ہیں، یہاں سے ہجرت کرنے کا وقت آ گیا ہے والدہ۔ ہیما خاتون کہتی ہیں، یہ خیال آپ لوگوں کو کیسے آ گیا؟ سنگرتگین کہتا ہے، آپ جانتی ہیں کہ کورکتبے نے ان دونوں قبیلوں کو ایک ساتھ رکھا ہوا تھا، لیکن اب وہ اس دنیا میں نہیں ہیں۔ ارطغرل کہتے ہیں، اگر ہم یہ ثابت کر دیں کہ گمشتگین نے مہر چوری کی ہے اور کورکتبے کے قاتل کو سزا بھی دلوا دیں، لیکن مجھے یقین ہے کہ جہاں ہماری نسلیں پروان چڑھے گی وہ یہ جگہ نہیں ہے۔ ہیما خاتون کہتی ہیں، لیکن ہم کہاں جائیں گے؟ ارطغرل کہتے ہیں، ہم بیزانتین کی طرف جائیں گے والدہ۔ دوسری طرف خیمے میں سب جرگے کے لوگوں کو اکٹھا کیا جاتا ہے تاکہ تغدقین کو نیا سردار بنایا جا سکے۔ اس کے بعد سب لوگ کورکتبے کی مغفرت کے لیے دعا مانگتے ہیں۔ دوسری طرف دوان پر گمشتگین کے سپاہی نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ اسی دوران ترکت بھی وہاں آ جاتا ہے اور ان دونوں کو دیکھ لیتا ہے اور وہ سمجھ جاتا ہے کہ ان کی جاسوسی ہو رہی ہے۔ پھر وہ دوان کو جا کر فوراً بتاتا ہے اور کہتا ہے، گھوڑوں کو تیار کرنے کا کام عبدالرحمن کو دے دو، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ گمشتگین نے ہمارے پیچھے سپاہیوں کو لگا دیا ہے۔ دوان کہتا ہے، تو میں رات کو بانو چچا کو کیسے بھگاؤں گا؟ ترگت کہتا ہے، رات کو میں اور بمسی ایک نقلی لڑائی کریں گے اور موقع کا فائدہ دیکھ کر تم بانو چچا کو وہاں سے لے کر نکل جانا۔ دوسری طرف گمشتگین سب سے کہتا ہے، میرے خیال سے جس کو سردار بننا چاہیے وہ کورکتبے کا بہادر بیٹا تغدقین ہے۔ پھر ارطغبے بھی کہتے ہیں کہ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ تغدقین اس قبیلے کا نیا سردار بنے، لیکن ایک شخص اس فیصلے پر مخالفت کرتا ہے اور کہتا ہے، تغدقین سپاہیوں کا کمانڈر بننے میں ناکام ہو گیا تھا، پھر وہ سرداری کا بوجھ کیسے سنبھال سکتا ہے؟ دوسری طرف ہیما خاتون گندگدو کو اپنے خیمے میں بلاتی ہیں اور کہتی ہیں، میرے خیال میں اب دونوں قبیلے اکٹھے نہیں رہ سکتے، اس لیے اب ہمیں یہاں سے ہجرت کر کے دوسری جگہ جانا ہوگا۔ گندگدو کہتا ہے، کیا آپ جانتی نہیں ہیں کہ نویان پھر سے واپس آ سکتا ہے، اس لیے ہمیں ابھی بھی اتحاد کی ضرورت ہے، آپ کو ارطغرل کی باتوں میں نہیں آنا چاہیے۔ پھر گندگدو کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے، اگر آپ نے مجھے ایسا کرنے پر مجبور کیا تو میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گا۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف گمشتگین لوگوں سے کہتا ہے، آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے اس مقام کے قابل سمجھا، لیکن اس مقام کا حقدار صرف تغدقین ہے اور وہ اغوث خان کا بیٹا ہے۔ منگولوں کی جنگ کے خلاف بھی وہ فتح لے کر لوٹا تھا۔ پھر ارطغبے کہتے ہیں، اب فیصلے کا وقت آ گیا ہے۔ پھر وہ اپنا ہاتھ کھڑا کرتے ہوئے کہتا ہے، جو لوگ تغدقین کو نیا سردار بنانا چاہتے ہیں وہ اپنا ہاتھ اوپر کریں۔ اس کے بعد جرگے کے تمام لوگ اپنا ہاتھ کھڑا کرنا شروع کر دیتے ہیں اور قبیلے کا نیا سردار بننے کا فیصلہ تغدقین کے حق میں ہو جاتا ہے۔ پھر گمشتگین تغدقین کا استقبال کرتے ہوئے کہتا ہے، اللہ کرے کہ تمہاری حکمرانی ہمارے قبیلے میں سکون لائے۔
اس کے بعد تغدقین جرگے کے لوگوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہتا ہے، میں آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے اس عہدے کے قابل سمجھا۔ میں آپ لوگوں سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں نے یہ جھنڈا جو اپنے والد سے لیا ہے، میں اس کو بہت حفاظت سے رکھوں گا۔ اس کے بعد تغدقین کو ایک تلوار اور قبیلے کا جھنڈا اور قرآن پاک دیا جاتا ہے، اور یہاں یہ ایپیسوڈ ختم ہو جاتا ہے۔